السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو موائز گیمنگ۔ دوستو جس را لیول نمبر 50 کے ساتھ یہ اس گیم کا جو ہاف ہے، تو چلو کیا ہے یہ بادل آئے ہوئے ہیں؟ بادل نہیں، اس آپ سے ریکویسٹ نہیں ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں لگے بیل کا آئیکن اس کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ نہیں یہ بھی نہیں ہے، چلو ٹھیک ہے دوستو، ویڈیو چکی لے کی ہے تو یار لائک کر دو، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو بھائی کرو، یہ ایک دبانے کے لیے ہوتا ہے، اور کمنٹ میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں۔